अजीब वीरान इमारत थी। इसके दरो दीवार से खौफ और वहशत की लहरें निकल रही थीं। मैं हैरान था, अम्मी और नुमान ने इस घर में क्या देखा जो वो इस कदर तारीफें कर रहे थे। भाईजान, हमने जो मकान देखा था वो हरगिज ऐसा नहीं था, नुमान झट से बोला। सुफियान भाई, आप आगे सुनाएं, फिर क्या हुआ? मैंने तजस्सुस भरे लहजे में इन्हें टोका। इन्होंने बात जारी रखते हुए कहा, जीने के करीब जो कमरा बना हुआ था, इसका दरवाजा बंद था। एक बार तो दिल चाहा कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर इस पुरइसरार मकान से दूर भाग जाऊं, लेकिन दूसरे ही लम्हे मैंने खुद को संभाला और तसल्ली दी कि तुम एक बहादुर और दिलेर इंसान हो। तुमने हालात से कभी डरना और भागना नहीं सीखा। हकीकत ये है कि इस सोच ने मेरे दिल को बहुत ढारस बंधाई हुई थी और मुझ में एक नया जोश पैदा कर दिया था। मैंने सोच लिया कि अब पूरे मकान का जायजा लेकर मैं यहाँ से जाऊंगा। ये सोचकर एक नए हौसले से मैं आगे बढ़ा। मैं अब तक नहीं समझा था कि ये जगह आसेब ज़दा है। दरअसल मैं बहुत मजबूत असाब का मालिक हूँ। मैं दरवाजे के सामने खड़ा था। अचानक मुझे कुछ ऐसा महसूस हुआ जैसे पुष्ट की तरफ से मुझे कोई देख रहा है। मैं एक लम्हे के लिए बदहवास हो गया, मगर दूसरे ही लम्हे मैंने तेजी से पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहाँ वीरानी के सिवा कुछ ना था। मगर मुझे ना जाने क्यों ये यकीन सा हो गया था कि कोई ऐसी नादीदा हस्ती यहाँ थी जो मेरा जायजा ले रही थी। मेरी छठी हिस्स किसी नादीदा खतरे का ऐलान कर रही थी। मैंने एक बार फिर इतराफ का जायजा लिया। पूरी इमारत पर आसाब शुकन सन्नाटा छाया हुआ था कि अचानक एक हौलनाक चीख मकान में गूंजी। मैं बुरी तरह उछल पड़ा। चीख की आवाज ऊपर किसी कमरे से बुलंद हुई थी। आहिस्ता आहिस्ता वो आवाज सिसकियों में तब्दील हो गई। ये आवाज किसी औरत की थी। हल्की हल्की सिसकियों की आवाज मुझे अब भी सुनाई दे रही थी। पहला ख्याल जो मेरे जहन में आया था वो ये था कि मुझे फौरन यहाँ से दूर भाग जाना चाहिए। इस ख्याल को अमली जामा पहनाने के लिए मैं मुड़ा ही था कि एक ख्याल मेरे जहन में कूदा, हो सकता है मकान खाली देखकर कोई शैतान फितरत इंसान अपने मजमून मकासिद की तकमील के लिए यहाँ आया हो। मैं हैरान था कि चीख की आवाज खासी बुलंद थी। आस पास के रहने वालों को वो चीख सुनाई क्यों नहीं दी थी? रात के सन्नाटे में तो इसकी आवाज दूर दूर तक सुनी गई होगी। फिर आखिर कोई क्यों नहीं आया? बहरहाल सबब कुछ भी हो, मैं इतना बुज़दिल और कमजोर भी नहीं था कि एक मजलूम लड़की की मदद भी ना कर सकूं। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि चीख की आवाज दोबारा गूंजी। मैं आगे बढ़ने लगा। मेरा रुख जीने की जानिब था, जहां से सिसकियों की आवाजें अब भी आ रही थीं। मैं निहायत चौकन्ना अंदाज में सीढ़ियां तय कर रहा था। मुझे हर पल ये धड़का लगा हुआ था कि कहीं मेरी मौजूदगी से वो शख्स वाकिफ ना हो जाए। सीढ़ियां तय करके जैसे ही मैं आगे बढ़ा तो वो आवाजें यक ब यक बंद हो गईं। ऊपर एक कमरा था जिसका दरवाजा बंद था। मैं टॉर्च रोशन किए कमरे की तरफ बढ़ा। उस वक्त मैंने खुद को हर तरह के हालात के लिए तैयार कर लिया था। मैंने बंद दरवाजे पर हाथ रखा तो वो खुलता चला गया। मैंने दरवाजे से अंदर झांका तो हैरत का एक और शदीद झटका लगा। वो कमरा बिल्कुल खाली था। कमरे के एक कोने में मुसहरी रखी थी और मुसहरी के पास एक छोटी सी मेज रखी थी। ये भी हैरान कुन बात थी कि इस इमारत में अब तक जितनी भी चीजें नजर आईं वो सब की सब बेहद कदीम थीं। मैं कमरे में दाखिल हुआ और एक एक चीज का बगौर जायजा लेने लगा। इस बात ने मुझे हैरत ज़दा कर दिया था कि कमरे में सदियों की गर्द जमा थी। फर्श पर भी मिट्टी की मोटी तह जमी हुई थी। ऊपर नीचे दरो दीवार पर मकड़ियों ने जाले तान दिए थे। यूं लगता था जैसे इस कमरे में सदियों से किसी ने कदम ना रखा हो। मेज पर एक पीतल का छोटा सा दिया भी रखा हुआ था और इस पर भी मिट्टी जमी हुई थी। चीख और सिसकियों की आवाज मुझे इसी सिमत से आई थी। मैं हैरान था कि अगर कोई यहाँ आया था तो इसके कदमों के निशान तो होने चाहिए थे। हैरत से मेरे कदम जमीन में गड़ गए और मेरा जहन बेशुमार ख्यालात की अमाजगाह बन गया था। अगर कोई यहाँ नहीं आया तो फिर चीखों की वो आवाजें कहाँ से आई थीं? मेरा जहन काम नहीं कर रहा था। मेरे आसाब जवाब दे गए थे और दिल जोर जोर से धड़क रहा था। अचानक मुझे महसूस हुआ कि जैसे कोई पीछे से मुझे घूर रहा है।
میں ایک قدم پیچھے گھوما، لیکن کمرے میں ہولناک ویرانے کے سوا کچھ نہ تھا۔ میں نے جو ہی دروازے کی سمت دیکھا تو اپنی جگہ منجمد ہو کر رہ گیا اور آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ لکڑی کا وہ بھاری دروازہ چرچراہٹ کی بھیانک آواز کے ساتھ آپ ہی آپ بند ہوتا جا رہا تھا۔ اس وقت میرے جسم کا خون جیسے خشک ہو گیا تھا۔ جب دروازہ ایک دھماکے سے بند ہوا تو مجھے اچانک جیسے ہوش آ گیا۔ میں بھاگتا ہوا دروازے تک پہنچا اور اسے کھولنے کی کوشش کرنے لگا، مگر بے سود۔ یوں لگتا تھا جیسے دروازہ کسی نے باہر سے بند کر دیا ہو، لیکن میں دروازے کو خود بخود بند ہوتے دیکھ چکا تھا۔ اب تو میں بری طرح گھبرا گیا۔ اب شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں رہی تھی کہ مکان آسیب زدہ ہے۔ آسیب کا خیال آتے ہی میری پیشانی پسینے سے تر ہو گئی۔ بچپن میں سنی ہوئی جن بھوتوں اور بدروحوں کی کہانیاں مجھے یاد آ گئیں اور بے اختیار میرے ہاتھ پاؤں کانپنے لگے۔ اب مجھے اپنی غلطی کا شدید احساس ہو رہا تھا۔ مجھے تنہا یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، لیکن تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ مجھے یہاں سے نکلنے کی کوشش کرنی تھی، لیکن کس طرح؟ میں نے کمرے میں چاروں طرف نظر دوڑائی۔ سامنے دیوار میں ایک کھڑکی تھی جو اس عمارت کے عقب میں کھلتی تھی۔ میں بے اختیار کھڑکی کے پاس پہنچا۔ میں باہر سے کسی کو مدد کے لیے بلانا چاہتا تھا۔ میں نے اسے کھولا۔ باہر کچھ لوگ گلی میں ادھر ادھر جاتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ میں نے چیخ چیخ کر انہیں مدد کے لیے پکارا، مگر کسی نے میری آواز پر توجہ نہیں دی۔ چیختے چیختے میرا گلا سوکھ گیا تھا اور حلق میں کانٹے چبھ رہے تھے۔ مجھے اس وقت شدید پیاس بھی محسوس ہو رہی تھی۔ کھڑکی کا فاصلہ نیچے سے کوئی 30 فٹ کا تھا۔ یہاں سے نیچے بغیر کسی مدد کے اترنا ناممکن تھا۔ یوں لگ رہا تھا کہ لوگوں کو نہ میں دکھائی دے رہا ہوں اور نہ ہی انہیں میری آواز سنائی دے رہی ہے۔ میں وہاں بے بس کھڑا سوچ رہا تھا کہ اب کیا کروں۔ مان میری نظریں فرش پر پڑیں اور میں چونک کر پیچھے ہٹ گیا۔ وہ منظر تھا ہی اتنا انوکھا اور حیرت انگیز۔ میں دیکھ رہا تھا کہ مجھ سے 2 فٹ کے فاصلے پر فرش کی مٹی پر پر اسرار انسانی قدموں کے نشان بنتے چلے آ رہے تھے، یوں جیسے کوئی نادیدہ ہستی فرش پر چل رہی ہو۔ مجھے وہاں کوئی انسان نظر نہیں آ رہا تھا۔ کمرہ بالکل خالی تھا۔ میں حیرت سے آنکھیں پھاڑے دیکھ رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ نشان دروازے تک پہنچے۔ اچانک دروازہ کھلا، جیسے کسی نادیدہ ہاتھ نے اسے کھولا ہو، اور وہ نشانات باہر نکلتے چلے گئے۔ میرے لیے یہ سنہری موقع تھا۔ میں تیزی سے بھاگتا ہوا دروازے کے قریب پہنچا تھا کہ دروازہ ایک جھٹکے سے بند ہو گیا اور میں اپنے ہی زور سے دروازے سے ٹکرا کر نیچے گر گیا۔ پہلے جو لوگ آسیب یا بدروحوں کی باتیں کیا کرتے تھے تو میں ان پر ہنسا کرتا تھا، لیکن اب جب کہ خود میرا ان سے رابطہ پڑا تو پتہ چلا کہ آسیب کیا چیز ہوتے ہیں۔ آج کی رات جو مجھ پر گزر رہی تھی، اس کا ایک ایک لمحہ میرے لیے ناقابل بیان تھا۔ اس بھاگ دوڑ نے مجھے بری طرح تھکا دیا تھا۔ بھوک، پیاس اور خوف و دہشت نے میرے جسم سے ساری طاقت نچوڑ لی تھی۔ مجھے حیرت تھی کہ اتنے آباد علاقے میں یہ جادو نگری موجود تھی، لیکن آس پاس کے رہنے والے اس سے نا واقف تھے۔ اچانک دروازے کی چرچراہٹ سے میں چونکا۔ دروازہ خود بخود کھل گیا تھا۔ میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ باہر کی سمت دوڑ لگا دی۔ میں بے اختیار بھاگتا ہوا زینے تک پہنچا تو جیسے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ ہوش و حواس ایک لمحے کے لیے متحل ہو گئے۔ زینے کے درمیانی سیڑھیوں پر ایک خون خوار سیاہ بلا کھڑا میری طرف خون خوار نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ اچانک اس بلا کے چہرے پر مجھے مسکراہٹ نظر آئی۔ میں نے ہزاروں بار انسانوں کو مسکراتے تو دیکھا تھا، مگر کسی خونخوار بلے کو مسکراتے پہلی بار دیکھ رہا تھا۔ یقین جانو اس بلے کی مسکراہٹ اتنی حیرت انگیز اور خوفناک تھی کہ میری سانسیں رکنے لگی۔ میں پتھر کا بت بنا اسے گھورے جا رہا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے وہاں کھڑے ہوئے مجھے صدیاں گزر گئی ہوں۔ اچانک بلا خوفناک غراہٹ کے ساتھ مجھ پر حملہ آور ہوا تو جیسے مجھے ہوش آ گیا۔
میں واپس اسی کمرے کی طرف بھاگا۔ خونخوار بلے کا پنجہ میری ٹانگ پر پڑا تھا اور میری پینٹ کا پائچہ لے اڑا تھا۔ میں نے کمرے میں آ کر دروازہ بند کر دیا۔ میں دونوں ہاتھ دروازے پر رکھے ہانپ رہا تھا۔ وہ بند دروازے پر پنجے مار رہا تھا۔ میری قوت مدافعت کمزور ہوتی جا رہی تھی۔ اس وقت موت نے مجھے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ میں اس دہشت ناک صورتحال کا مقابلہ زیادہ دیر نہیں کر سکتا تھا۔ پنجے مارنے کی آواز اب بند ہو گئی تھی اور مکمل سناٹا چھایا ہوا تھا۔ میں تیزی سے میز کی طرف گیا اور پیتل کا وہ دیا اٹھا لیا کہ اب بلا میرے سامنے آیا تو میں اس کے سر پر دے ماروں گا۔ میں دوبارہ کھڑکی تک گیا اور مدد کے لیے چیخنے لگا، بچاؤ بچاؤ، ارے کوئی ہے، مجھے بچاؤ۔